بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا ہوسٹ عتیق اور آپ کے لیے لایا ہوں نوکری الرٹس میں ایک نئی اپ ڈیٹ۔ اگر آپ پاپولیشن ویلفیئر آرگنائزیشن کے اندر جاب کرنے کے خواہشمند ہیں تو آپ کے لیے گڈ نیوز ہے، پاپولیشن ویلفیئر ڈپارٹمنٹ میں جابز آ چکی ہیں۔ ہماری ویڈیو کو اینڈ تک دیکھے گا تاکہ آپ کو پوری معلومات ملے۔ تو گوگل میں ہم لکھ کر سرچ کرتے ہیں نوکری الرٹ ڈاٹ پی کے، اس سائٹ کے لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔ رائٹ کلک کر کے اس کو اوپن کرتے ہیں، اور جیسے ہم نے اس سائٹ کو اوپن کیا تو یہاں پہ آپ کو یہ انوائرمنٹ نظر آئے گا، اور یہاں پہ ہم ڈیلی بیس پہ جو ہے وہ جاب کی انفارمیشن اپلوڈ کرتے رہتے ہیں۔ تو آپ ہمارے جو ہے ویب سائٹ کو وزٹ کریں، ہمارے فیس بک پیج کو لائک کریں تاکہ آپ کو ملے معلومات سب سے پہلے۔ تو آج ہم جو جاب آپ کے ساتھ ڈسکس کرنے لگے ہیں یہ گورنمنٹ ٹیب کے اندر موجود ہے، اور یہاں پہ پاپولیشن ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کے اندر یہ جاب ہے۔ اس جاب کی ڈیٹیل آپ کے ساتھ ڈسکس کر لیتے ہیں، اس کو رائٹ کلک کر کے اوپن کریں۔ جیسے ہم نے اوپن کیا تو یہاں پہ پاپولیشن ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کی لیٹسٹ جاب آ چکی ہیں، اور یہ پنجاب کے انڈر جاب ہیں، اور اس کی لاسٹ ڈیٹ 4 فروری 2019 ہے۔ میل فیمیل اپلائی کر سکتے ہیں، لٹریٹ پرائمری اور مڈل کے لیے یہ جابز ہے، اور آرگنائزیشن جو ہے وہ پاپولیشن ویلفیئر ڈپارٹمنٹ ہے۔ ایڈورٹائزمنٹ آپ یہاں سے لے سکتے ہیں اور اپلیکیشن آپ یہاں سے لے سکتے ہیں۔ یہاں پہ آپ کو ایڈریس فراہم کر دیا گیا ہے، ننکانہ صاحب میں یہ جابز ہیں، اور اس کی جو ہے وہ مکمل معلومات آپ کے ساتھ ڈسکس کر لیتے ہیں۔ تو یہاں پہ جو جاب ہے وہ ہیلپر کی جاب ہے، فیمیل کے لیے، مڈل ایجوکیشن ہونی چاہیے، اور چوکیدار کی جاب ہے وہ میل کے لیے ہے، اور وہ لٹریٹ جو ہے خواندہ پڑھا لکھا ہونا چاہیے، اور 4 فروری 2019 اس کی لاسٹ ڈیٹ ہے۔ 4 فروری 2019 سے پہلے پہلے آپ نے اپنی درخواست جو ہے وہ جمع کروانی ہے۔ اگر آپ جاب کی انفارمیشن لینا چاہتے ہیں تو آپ یہاں پہ جو ہے کلک کر کے آپ جاب کی مکمل معلومات آپ لے سکتے ہیں۔ اس طرح کی جاب کی اپڈیٹس کے لیے ہماری ویب سائٹ کو جو ہے وہ وزٹ کیا کریں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کے لیے ہم لاتے رہیں ایسی بہت ساری انفارمیشن۔